बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 अप्रैल 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आप तक नोटिफिकेशन बर वक्त पहुँच सके। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें शामिल होंगी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अप्रैल के लिए पेट्रोल 91 और 95 के रेट फिर बढ़ गए। सऊदी तेल कंपनी अरामको ने माह अप्रैल के लिए पेट्रोल के नए रेट का ऐलान कर दिया। मार्च के मुकाबले में कीमतों में फिर इजाफा किया गया है। वेब न्यूज़ आजल के मुताबिक माह अप्रैल 2021 के लिए पेट्रोल 91 के लिए फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 99 हलाला, जबकि 95 के लिए 2 रियाल 13 हलाला मुकर्रर की गई है। डीजल और केरोसिन ऑयल के रेट में तब्दीली नहीं हुई, जो 52 हलाला और 70 हलाला फ़ी लीटर के हिसाब से सेल किए जा रहे हैं। अप्रैल के लिए पेट्रोल के नए रेट इतवार आज 11 अप्रैल से नाफिजुल अमल हो गए हैं। वाज़ेह रहे, इससे पहले मार्च में पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में इजाफे के बाद 91 पेट्रोल 1 रियाल 90 हलाला, जबकि 95 पेट्रोल के रेट 2 रियाल 4 हलाला थे। पेट्रोल के रेट हर माह की 10 तारीख को तब्दील किए जाते हैं, जिनका निफाज अगले माह की 11 तारीख की सुबह से कर दिया जाता है, यानी 10 तारीख रात 12 बजे के बाद नए रेट शुमार किए जाते हैं। याद रहे, फरवरी में 91 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 81 हलाला थी, जबकि जनवरी में 91 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 62 हलाला थी। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में ज़ायरीन के लिए अहम इक़दामात का ऐलान आज होगा। सऊदी अरब में कोरोना वायरस और वैक्सीन के हवाले से हफ्तावार प्रेस कॉन्फ्रेंस आज इतवार शाम को होगी। कॉन्फ्रेंस में वज़ारत सेहत, तालीम और अमूर हरमैन शरफ़ैन के तर्जमान शिरकत करेंगे। वेब न्यूज़ आजल के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दुल्लारी कोरोना वैक्सीन के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल और किए जाने वाले इक़दामात पर गुफ्तगू करेंगे। वज़ारत तालीम के तर्जमान तारिक अल हमरी कोरोना की सूरत हाल में तालीम और इम्तिहान के बारे में की जाने वाली तदाबीर के बारे में शुरा को इतला देंगे। इसके अलावा माह रमज़ान में हरमैन की आने वालों के जो हवाले से इख्तियार की जाने वाली एहतियाती तदाबीर हैं, उस हवाले से उम्रा करने वालों को हवाले जो इक़दामात किए जा रहे हैं उस हवाले से भी आगाह किया जाएगा। सऊदी अरब में सोलर पावर प्लांट के लिए इंडियन कंपनी से मुआहदा। सऊदी अरब में सुदीर सोलर पावर प्रोजेक्ट की तामीर के लिए इंडिया की कंपनी लार्सन एंड टोब्रो LNT ने मुआहदा किया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक LNT के पावर ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूटर बिजनेस के मुंबई में सदर दफ्तर के ज़राए ने रियाद में लगाए जाने वाले इस प्लांट के लिए इंजीनियरिंग, ख़रीदारी और तमीराती मुआहदा हासिल किया है। इस मुआहदे के तहत तवानाई हासिल करने की गुंजाइश 1.5 गीगावाट है, जो कि गुंजाइश के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट भी है। सऊदी अरब का विज़िट वीज़ा क्या इकामा में तब्दीली मुमकिन है? किसी भी मुल्क के गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद मसाइल का बायस बनते हैं, जिनकी वजह से ना सिर्फ जो मईशत है मुतासिर होती है, बल्कि दीगर माशरती मुश्किलात में भी इजाफा होता है। दुनिया के हर मुल्क में दीगर मुल्कों से आने वाले और आर्जी तौर पर रहाइश इख्तियार करने वालों के लिए मखसूस परमिट जारी किए जाते हैं। हर मुल्क अपने कानून के मुताबिक ये परमिट जारी करता है, जिन्हें मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं। अरब ममालिक में गैर मुल्कियों को जारी करने वाले रहायशी परमिट को इकामा कहते हैं, जबकि महदूद मुद्दत के लिए आने वालों के लिए विज़िट वीज़े की सहूलत फराहम की जाती है। जैसा कि अब देखा जाए, पाकिस्तान में अफ़गान महाजरीन को नादरा की जानब से मुहाजिर कार्ड जारी किए जाते हैं, जबकि अमेरिका में ग्रीन कार्ड का रवाज है। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए इकामा की सहूलत जो है वो फराहम की जाती है। इसके अलावा विज़िट वीज़े फैमिली के मेम्बरान के लिए जारी किए जाते हैं। सऊदी अरब में दुनिया भर से हज और उम्रा पर हर साल लाखों अफराद आते हैं, जिनके लिए अलहदा सिस्टम बनाया गया है। उम्रे की गर्ज से आने वालों को मोतमरीन, जबकि हज वीज़े पर आने वालों को आज़मीन हज कहते हैं। विज़िट वीज़ा सऊदी अरब के इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक सऊदी अरब में मुकीम वो गैर मुल्की जो बाकायदा वर्क वीज़े पर काम कर रहे हैं और फैमिली स्टेटस के हामिल हैं, उन्हें अपने फैमिली मेम्बरान के, जिनमें उनकी बीवी जो है, अगर बीवी है तो उसका शौहर, वालदा, वालद, बेटी और बेटा 18 साल से कम उम्र का हो, और सास के लिए विज़िट वीज़ा जारी कराने की सहूलत फराहम की जाती है। विज़िट वीज़ा की इब्तदाई मुद्दत 1 से 3 महीने के लिए होती है, ताहम उसमें इजाफा मुमकिन होता है। सिंगल एंट्री वीज़ा जो होता है उसकी इंतहाई मुद्दत 180 दिन होती है।
نئے قانون کے مطابق ڈبل انٹری ویزے کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے جو 1 سال کے لیے ہوتا ہے، تاہم اس کے لیے لازمی ہے کہ وزٹ ویزے پر آنے والا 6 ماہ قیام کے بعد ایگزٹ کرے، اس کے لیے چاہے وہ کسی قریبی ملک میں ہی کیوں نہ جائے، اور دوسرے دن واپس آئے۔ اس طرح وہ 1 سال تک سعودی عرب میں قیام کر سکتا ہے۔ وزٹ ویزے کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، ان میں ایک قسم فیملی وزٹ کی ہے جس میں بلڈ ریلیشن ہوتا ہے، جس کا ابھی آپ کو بتایا ہے۔ دوسری قسم کمرشل وزٹ ویزے کی ہوتی ہے، اس میں سعودی عرب میں قائم تجارتی ادارے مختلف نوعیت کے ماہرین کے لیے وزٹ ویزے جاری کر سکتے ہیں، تاہم یہ کمپنی کے کام کی نوعیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طرح اور کتنی مدت کے لیے وزٹ ویزے جاری کرا رہے ہیں۔ سعودی عرب کے قانون کے تحت وہ لوگ جو فیملی وزٹ ویزے پر آتے ہیں وہ سیلری یا بغیر سیلری کے کسی بھی صورت میں کام نہیں کر سکتے۔ فیملی وزٹ ویزے پر آنے والوں کے ویزوں پر یہ لکھا ہوتا ہے کہ عمل حاضہ، مطلب کسی بھی صورت میں کام کا اہل نہیں۔ وزٹ ویزے پر آنے والے اگر کام کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں تو انہیں قانون شکنی پر قید اور جرمانے کی سزا کے علاوہ سعودی عرب کے لیے بلیک لسٹ بھی کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اسپانسر جس کی کفالت میں وہ سعودی عرب آتے ہیں انہیں بھی قید اور جرمانے کے علاوہ سعودی عرب کے لیے بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے۔ محکمہ امیگریشن اور پاسپورٹ کے قوانین میں ایسی کوئی شک نہیں کہ وزٹ ویزے پر آنے والوں کو رہائشی پرمٹ اقامات جاری کیا جائے، تاہم سعودی عرب میں طرز حکمرانی شاہی ہے، اس لیے ایوان شاہی یا وزیر داخلہ ہی اس بات کا مجاز ہوتا ہے کہ وہ اپنی ثوابدید اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر خصوصی احکامات کے تحت وزٹ ویزے پر آنے والوں کو مقامی طور پر اقامات جاری کروا دیں۔ ایوان شاہی یا وزیر داخلہ سے احکامات جاری ہونے کے بعد درخواست گزار کا معاملہ محکمہ پاسپورٹ کے مرکزی کمپیوٹر میں بھیجا جاتا ہے، جہاں درخواست گزار مقررہ فیس جو کہ 2000 ریال جو ہے پہلے تھی، ابھی 300 ریال ہے، وہ جمع کروا کے، اور لیکن ابھی جو ہے وزٹ ویزا کی فیس 300 ریال ہے، اقامہ فیس جو 2000 ریال ہے ویزا کے لیے وہ جمع کروانے ہوگی، وہ جمع کروا کر تو وہاں سے آپ کو جو ہے براہ راست معاملات جو ہوتے ہیں وہ سیٹل ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بہت ریئر کیسز میں ہوتا ہے۔ ایک بڑی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سعودی عربین ایئر لائن کی پروازوں کی بحالی کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ۔ سعودی عرب کے وزیر ٹرانسپورٹ صالح الجاسر کی سربراہی میں سعودی ایئر لائن کے بورڈ آف ڈائریکٹر کا اجلاس ہوا، جس میں اگلے ماہ مئی میں فلائٹس اوپن ہونے کے حوالے سے بحث کی گئی اور اس کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ فضائی سروس کی بحالی کے علاوہ اور بھی دیگر چیزوں کو زیر غور لایا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کورونا وبا کے حوالے سے مقررہ SOPs کے تحت عمل کرنے کے اقدام کو سراہا ہے اور اپنے اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے اندرون ملک پروازوں کے دوران کورونا SOPs پر عمل کرتے ہوئے ایئر لائن کے مسافروں کا ہر طرح سے خیال رکھنے پر ادارے کی آپریشنل ٹیم کی کارکردگی کو بھی سراہا۔ واضح رہے وزارت داخلہ کی جانب سے 17 مئی کو سعودی عرب کے تمام فضائی، بری اور بحری راستے کھولنے کا عندیہ دیا گیا تھا۔ اس حوالے سے سعودی عربین ایئر لائن کی جانب سے آئندہ ماہ کے لیے تیاریاں زور شور سے شروع کر دی گئی ہیں۔ سعودی عرب اپنے ہمسایہ ملکوں کو بجلی برآمد کرے گا۔ سعودی عرب اپنے پہلے قابل تجدید جو سولر پاور پلانٹ ہے منصوبے سکاکا IPP اس کے افتتاح کے بعد ہمسایہ ممالک کو بجلی کی برآمد شروع کر دے گا۔ سعودی نیوز پورٹل انگرام نے یہ بات سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان کے حوالے سے بتائی ہے۔ انہوں نے کہا اردن، مصر، عراق اور GCC ممالک کے ساتھ پاور گرڈ کو جوڑنے کے منصوبے بنا رہے ہیں۔ منی لانڈرنگ میں ملوث گروہ کو 106 سال قید، 18 لاکھ ریال جرمانہ۔ سعودی عرب میں پروسیکیوشن جنرل کا کہنا ہے کہ منی لانڈرنگ کے الزام میں 5 سعودیوں اور 16 غیر ملکیوں کو قید اور جرمانے کی سزا کا حکم سنایا گیا ہے۔ ویب نیوز سبق نے پروسیکیوشن جنرل کے ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ 5 سعودیوں نے اپنے نام سے کھانے پینے کی اشیاء کی درآمد کے لیے 7 تجارتی اداروں کو لائسنس جاری کروائے۔ اداروں کی CR کی بنیاد پر مختلف بینک اکاؤنٹس کھولے گئے جن کے ذریعے پیسے بھیجے جاتے اور انہیں غیر قانونی طریقے سے ٹرانسفر کیا جاتا۔ پروسیکیوشن کی تحقیقات میں ثابت ہوا کہ ملزمان منی لانڈرنگ کر رہے تھے، جس پر تحقیقاتی عدالت نے تمام ملزمان پر فرد جرم عائد کرتے ہوئے انہیں مجموعی طور پر 106 سال قید کی حکم کا جو ہے وہ سزا کا حکم سنایا، جبکہ 18 لاکھ ریال جرمانہ اور 50 لاکھ ریال جو انہوں نے بیرون ملک ٹرانسفر کیے تھے واپسی کے علاوہ 20 لاکھ ریال جو ان کے بینکوں میں تھے وہ بھی ضبط کرنے کا حکم سنا دیا۔ 6 بھائیوں نے قدیم قلعے کو سیاحتی مقام میں بدل دیا۔ سعودی عرب میں جازان ریجن کی مشنری جو وہ ہے العارضہ، اس میں 6 بھائیوں نے سینکڑوں برس قدیم قلعے کو سیاحتی مقام میں بدل دیا۔ اس قلعے کی تعمیر کی درست تاریخ نہیں ملتی، تاہم اس میں سینکڑوں سال پہلے لوگ رہتے تھے۔ ویب نیوز سبق سے بات کرتے ہوئے احمد مفرح الجابری نے بتایا کہ قلعہ سینکڑوں سال پرانا ہے، تاہم اس میں انسانوں نے رہائش کب سے اختیار کی اس بارے میں حتمی شواہد نہیں۔ اس قلعہ کے آخری رہائشی میرے دادا تھے جو 90 سال کی عمر میں انتقال کر کے
انہوں نے مزید بتایا کہ قلعہ کی بناوٹ ایسی تھی کہ یہ قدرتی طور پر اپنے مکینوں کے لیے محفوظ مقام تھا، جبکہ موسموں کی تبدیلی کے وقت بھی یہ پناہ گاہ کے طور پر استعمال ہوتا تھا۔ قلعہ کے قریب ایک چھوٹا سا گھر بھی تھا جو اس وقت یقینی طور پر وہاں رہنے والے مزارعین کے لیے بنایا گیا ہوگا، کیونکہ گھر میں ایسے نقوش تھے جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ یہاں زراعت سے وابستہ لوگ رہتے تھے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔